बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल सूरतुल बकरा की आयत नंबर 8 तफसीर सिरातुल जनान से पढ़ने की सआदत हासिल करूँगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा के लिए पढ़ने की नीयत करता हूँ और इसाले सवाब की भी नीयत करता हूँ तमाम मुसलमानों को। तो आपसे भी अर्ज़ है कि आप भी अच्छी अच्छी नीयतें कर लें। इंशाअल्लाह खुद भी अमल करने की कोशिश करूँगा, दूसरे भाइयों तक पहुँचाने की भी कोशिश करूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमिनन्नासि मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिर वमा हुम बिमुमिनीन। तर्जुमा कंजुल इरफान। और कुछ लोग कहते हैं कि हम अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर ईमान ले आए हैं, हालांकि वो ईमान वाले नहीं हैं। वमिनन्नासि मन यक़ूलु, और कुछ लोग कहते हैं। इससे पहली आयात में मुखलिस ईमान वालों का जिक्र किया गया जिनका ज़ाहिर व बातिन दुरुस्त और सलामत था। फिर इन काफरों का जिक्र किया गया जो सरकशी और अनाद पर कायम थे। और अब यहाँ से लेकर आयत नंबर 20 तक मुनाफिकों का हाल बयान किया जा रहा है कि जो कि अंदरूने खाना काफिर थे और अपने आप को मुसलमान जाहिर करते थे। इस आयत का खुलासा ये है कि कुछ लोग अपनी जबानों से इस तरह कहते हैं कि हम अल्लाह ताला पर और आखिरत के दिन पर ईमान ले आए हैं, हालांकि वो ईमान लाने वाले नहीं हैं, क्योंकि इनका जाहिर इनके बातिन के खिलाफ है, बल्कि हकीकत ये है कि वो मुनाफिक हैं। इस आयत से चंद बातें मालूम हुई। नंबर 1, जब तक दिल में तस्दीक ना हो उस वक़्त तक ज़ाहिरी आमाल मोमिन होने के लिए काफ़ी नहीं। फिर सुनिए, जब तक दिल में तस्दीक ना हो उस वक्त तक ज़ाहिरी आमाल मोमिन होने के लिए काफ़ी नहीं। नंबर 2, जो लोग ईमान का दावा करते हैं और कुफ्र का एतकाद रखते हैं, ये सब मुनाफिकीन हैं। नंबर 3, ये इस्लाम और मुसलमानों के लिए खुले काफरों से ज्यादा नुकसानदेह हैं। नंबर 3, ये इस्लाम और मुसलमानों के लिए खुले काफरों से ज्यादा नुकसानदेह हैं। वमिनन्ना से, और कुछ लोग, मुनाफिकों को कुछ लोग कहने में इस बात की तरफ इशारा है कि ये गिरोह बेहतर सिफात और इंसानी कमालात से ऐसा आरी है कि इसका जिक्र किसी वस्फ व खूबी के साथ नहीं किया जाता, बल्कि यूं कहा जाता है कि कुछ लोग हैं। इसीलिए अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम को महज इंसान या सिर्फ बशर के लफ्ज से जिक्र करने में इनके फजाइल व कमालात के इनकार का पहलू निकलता है, लिहाजा इससे इज्तनाब लाजिम है। अगर आप कुरान पाक का मुताला करें तो मालूम होगा कि अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सिर्फ बशर के लफ्ज से जिक्र करना कुफार का तरीका है, जबकि मुसलमान अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम का तज़किरा अज़मत व शान से करते हैं। यहाँ तक आयत नंबर 8 की, सूरतुल बकरा की आयत नंबर 8 की तफसीर मुकम्मल हुई। तो इससे हमें मुनाफिकों की जो है वो आदात का पता चला कि मुनाफिक जो है वो एक तो दिल से तस्दीक नहीं करते हैं, ज़ाहिरी अमाल करते रहते हैं। ज़ाहिरी तौर पर वो मोमिन बनने की कोशिश करते हैं, लोगों को दिखाने के लिए जो है वो बड़ी बड़ी नमाजें पढ़ेंगे और बड़ी बड़ी दुआएं करेंगे, माथे को जो है वो ज़मीन पर रगड़ रगड़ कर मेहराब बना लेंगे, लेकिन दिल में उनके जो है वो कुफर होगा। दिल में उनके इस बात की तस्दीक नहीं होगी, दिल में अकायद गलत रखते होंगे। तो इसी तरह जो है वो ये लोग ईमान का दावा करते हैं, लेकिन इनके अकीदे जो है ये कुफार वाले होते हैं, तो ये सब मुनाफिकीन में होते हैं। और ये मुनाफिकीन जो है वो इस्लाम का दावा करते हैं और मुसलमानों के लिए खुले काफरों से ज्यादा नुकसानदेह हैं। तो इन मुनाफिकीन से बचना चाहिए। आजकल मुसलमानों के अंदर इनकी बहुत ज्यादा कसरत पाई जाती है, जाहिर से कुछ होते हैं, बातन से कुछ होते हैं,
کوئی بات سیدھی کرتے ہوئے نظر نہیں آتے ہیں، طرح طرح کے بہانے بناتے ہیں اور طرح طرح کی دلیلیں دیتے ہیں. جس طرح کہ ابھی دیکھیں نا کہ بہت سے آپ نے بھی سنا ہوگا بڑے بڑے عالم کہلانے والوں سے، بڑے بڑے مفتی کہلانے والوں سے اور جاہل کہلانے والوں سے بھی جو ہے وہ آپ نے سنا ہوگا کہ وہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اپنے جیسا بشر کہتے ہیں، بڑے بھائی جیسا کہتے ہیں. اور اس طرح سے جو ہے وہ، بلکہ آج کل تو میرا ایک جو ہے وہ اس قسم کے عقائد رکھنے والے سے ہو گیا مسئلہ ہو گیا، تو وہ کہنے لگا کہ بھائی پہلے جو ہے وہ بت اس طرح سے کھڑے ہوتے تھے، آج کل بت اس طرح سے لیٹے ہوئے ہوتے ہیں. یعنی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں یا اولیاء کرام کے بارے میں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ پہلے جو ہے وہ بت کھڑے ہوتے تھے. یعنی آپ نے تو دیکھا ہوگا کہ بت کھڑے ہی ہوتے ہیں، جو غیر مسلموں کے بت آپ نے دیکھے ہوں، ہم نے دیکھے ہیں، تو ان کے بت ایسے ہی کھڑے ہوتے ہیں. لیکن انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو اور اولیاء اعظام کو یہ قبروں میں لیٹے ہوئے بت کہہ رہے ہیں. تو کتنی خطرناک بات ہے میرے پیارے بھائیوں. جو بندہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو معاذ اللہ لیٹا ہوا بت کہے، وہ تو دائرہ اسلام سے گیا، وہ تو خارج ہو گیا. میرا ایک جو ہے وہ اسی طرح کے وہ بہت مفتی تھا کوئی، اس کے ساتھ اس طرح سے بحث مباحثہ شروع ہو گیا. تو میں نے اسے یہ باتیں بتائیں. تھا وہ عرب امارات کا کہیں کا، تو عربی بولتا تھا، تو انگلش میں ہماری بات چیت ہو رہی تھی. تو وہ اسی طرح کے جو ہے وہ لوگوں کا برین واش کرنے کی کوشش کرتا. تو میں اسے بتاتا اس کے الحمدللہ میرے پاس تفسیر نور العرفان تھی، جو مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی جو ہے وہ تفسیر ہے. تو اس سے میں پھر اس کے جوابات دیکھتا اور جا کر میں اس سے بات چیت کیا کرتا تھا. تو وہ ان باتوں کو مانتا تھا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے وہ بڑے بھائی کی طرح نہیں ہے، جو جس طرح انہوں نے لکھا ہے کہ میلاد منانا جو ہے وہ کنیا کا جنم دن منانے کے جو طرح ہے، اور اس طرح کی بے یاد بکواسات جو ہیں وہ ان لوگوں نے کی ہیں. تو ان لوگوں سے بچنا چاہیے کہ جو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عظمت اور شان کو ہمیشہ گھٹانے کے چکر میں رہتے ہیں. تو بشر کہنا، صرف اپنی طرح کا بشر کہنا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جو ہے وہ عظمت اور شان کو گھٹانے کے برابر ہے. تو اس لیے جو ہے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نور بھی ہیں جس طرح کے حدیث پاک میں بیان فرمایا گیا، اور بشر بھی ہیں، لیکن ہماری طرح کے بشر نہیں ہیں. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم خاص طرح کے بشر ہیں، خاص طرح کے جو ہے وہ انسان ہیں، جو اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ قوتیں دے کر، طاقتیں دے کر جائے. اگر آپ اپنی طرح کے بشر جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو کہتے ہو یا سمجھتے ہو، تو پھر ذرا پانی سے جو ہے وہ چشمے نکال کے دکھاؤ، پتھروں کو کلمہ پڑھا کے دکھاؤ، جانوروں سے باتیں کر کے دکھاؤ. 70 صحابہ کو جو ہے وہ ایک دودھ کے پیالے سے شیر کر دیا، ایک سیر کر دیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، تم کر کے دکھاؤ. میرے پیارے بھائیوں، یہ خواہ کی جو ہے وہ بحث چھیڑ دیتے ہیں. تو ایسا نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عظمت اور شان بے انتہا ہے کہ ہماری ان ناقص عقلوں میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی یا انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی شان نہیں آ سکتی. اور ہماری عقلیں تو اتنی ناقص ہیں کہ ہم کسی ولی کی شان کو نہیں پہچان سکتے. بہرحال اللہ تعالیٰ جسے توفیق دے، اللہ تعالیٰ جس پر فضل اور کرم فرما دے. تو اس آیت میں جو ہے وہ منافقوں کی نشانیاں بیان کی گئی ہیں اور ان کے جو ہے وہ عقائد کے بارے میں بتایا گیا ہے. تو ان سے بچ کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو بھی بچنے کی توفیق عطا فرمائے. اور یہ جو کچھ پڑھا ہے اس میں اگر کوئی غلطی ہوئی ہے، کوتاہی ہوئی ہے، تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں. اگر کوئی بھائی سنے، ظاہر مفتیان کرام بھی ہوتے ہیں، تو علماء کرام بھی ہوتا ہے، میں تو ایک مبلغ ہوں، یہاں پہ درس دے رہا ہوں، ٹھیک ہے. اگر کسی کی کوئی بھی میری غلطی کسی بھی بیان میں، درس میں نوٹ کریں، تو خدا کے لیے مجھے جو ہے وہ کمنٹ میں بتا دیں. انشاءاللہ عز و جل میں توبہ بھی کروں گا اور اپنی اصلاح کی کوشش بھی کروں گا انشاءاللہ. تو اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس کا ثواب تمام مسلمانوں کی خدمت میں پیش کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ان کو ثواب پہنچائے اور ہمارے لیے اس ثواب کو ذریعہ نجات اور کفارہ قیامت کے دن بنا دے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم.